اور میں اس مرتبہ امریکہ گیا تھا تو پہلی مرتبہ مجھے وہاں ایک رسالہ ملا ٹرمپٹ نام کا. یہ امریکہ کے جو بہت ایکسٹریمسٹ قسم کے پروٹیسٹنٹس ہیں, یہ ان کا رسالہ ہے, اور ان کے بارے میں اب کہا جا رہا ہے وہ کرسچین زائنسٹ ہیں. آپ شاید پہلی مرتبہ یہ لفظ سن رہے ہوں. زائنسٹ ہم سمجھتے ہیں یہودیوں کو, کرسچین زائنسٹ وہ ہیں جو ہیں تو عیسائی پروٹیسٹنٹس ہیں, لیکن اسرائیل کے وہ حمایتی یہودیوں سے بڑھ کر ہیں. یہ میری کسی پہلی تقریر میں شاید بہت سے حضرات کو یاد آ جائے, میں نے کہا تھا چار سال پہلے ہمارا تنظیم اسلامی کا ایک کنونشن ہوا تھا ہوسٹن میں, امریکہ کا جنوبی علاقے کا شہر ہے. ایک سیشن اس میں ہم نے رکھا تھا انٹر فیتھ, ایک عیسائی کو بلایا تھا, ایک یہودی بہت بڑا وہاں کا عالم ہے اس کو بلایا تھا. اس یہودی عالم نے ڈاکٹر وشوگراٹ جو وہاں کی یونیورسٹی میں پروفیسر ایمیریٹس ہے, اس نے کہا تھا کہ یہ اسرائیل کیوں تو سپورٹ کر رہے ہیں عیسائی, ہم تو نہیں کر رہے. جو پریکٹسنگ یہودی ہیں وہ زیادہ اسرائیل کے حق میں نہیں تھے, یہ تو سن 67 کے بعد انہوں نے اسرائیل کو تسلیم کیا ہے. وہ تو منتظر تھے کہ ہمارا مسیحا آئے گا تو اس کی قیادت میں جنگ کریں گے, جیسے شیعہ منتظر تھے کہ مہدی موعود آئیں گے تو پھر ہم کچھ کریں گے. وہ امام خمینی نے کہا بھائی جب وہ موعود آئیں گے آ جائیں گے, لیکن ہم کچھ راستہ لیے. زائنسٹ نے آگے بڑھ کر ریاست قائم کر لی, اور جب یروشلم پر بھی پورا قبضہ کر لیا تب جو ہے در حقیقت مذہبی یہودی جو ہے پھر انہوں نے اپنایا ہے, اون کیا ہے, اور نئے سیٹلمنٹس جو بھی بنے ہیں وہاں پر اسرائیل میں اس میں اکثر و بیشتر مذہبی یہودی آیا, اور بروکلن کے علاقے سے سب سے بڑھ کر آئے ہیں جو امریکہ میں نیو یارک کا ایک جنوبی علاقہ ہے, بہت بڑا یہودیوں کا بہت بڑا گڑھ ہے. نیو یارک کو جیو یارک بھی کہا جاتا ہے, وہ تو اصل میں مرکز جو ہے وہ تو یہودیوں کا ہے. اس حوالے سے وہاں پر جو کرسچن زائنسٹ کہلاتے ہیں وہ اسرائیل کے یہودیوں سے بھی بڑھ کر کہیں سپورٹر ہیں. بہرحال اس دوسری صلیبی جنگ کا معاملہ جو میں کہہ رہا تھا ٹرمپٹ نامی رسالہ, اس کا ایک مضمون ہے دی لاسٹ کروسیڈ. اب یہ آخری کروسیڈ ہے جو شروع ہونے والا ہے. میں تو حیران ہوں کس قدر کھل کے وہ باتیں کرتے ہیں. رومن کیتھولکس کو وہ کہتے ہیں کہ یہ شیطان ہے, یہ پوپ شیطان ہے, یہ یورپ کو اس نے جمع کیا ہے کرسچینٹی کی بنیاد پر, اور اس میں زیادہ تر کیتھولکس ہیں. آپ کو معلوم ہے برطانیہ بڑی مشکل سے شامل ہوا ان کے ساتھ, اس لیے کہ وہ پروٹیسٹنٹ کا سردار تھا, ابھی پوری طرح نہیں ہے. یورپ جو ہے وہ رومن امپائر دوبارہ یہ کھڑی کر رہا ہے, اور در حقیقت یہ جو ہے یہودیوں سے بھی چھیننا چاہتے ہیں اسرائیل کو اور فلسطین کو اور مسلمانوں سے بھی, اور یہ وہی کروسیڈ جو تھے اربن ثانی کے اس کی تیاری کر رہے ہیں تاکہ وہاں پر عیسائی حکومت قائم ہو جائے, کیتھولکس کی پوپ کی حکومت قائم ہو جائے, جیسے ایسٹ تیمور میں کر دی ہے. ایسٹ تیمور میں کون سی حکومت بنی ہے؟ رومن کیتھولک. رومن کیتھولک اسرائیل میں بنے تاکہ یہ سارے مقامات مقدسہ جہاں اسرائیل پیدا ہوئے, بیت حضرت مسیح پیدا ہوئے, بیت لحم کہاں ہے؟ وہی ہے کہ نہیں؟ جہاں سے ریزریکشن ہوا ان کے خیال میں وہ کہاں ہے؟ وہی پر ہے کہ نہیں؟ بڑے بڑے گرجے ان کے وہی ہیں. تو اس اعتبار سے ان کا کہنا یہ ہے یہ لاسٹ کروسیڈ کی تیاری ہو رہی ہے, یہ کیفور, اور ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ پوری طاقت نیٹو کی جو ہے, یہ پہلے جرمنی سے لائی گئی بوسنیا, انہوں نے خود وہاں جنگ کروائی, انہوں نے خود وہاں پر ایتھنک کلنسنگ کروائی, پھر خود مصالحت کے لیے آ گئے, پھر کوسوو میں انہوں نے خود آگ بھڑکائی. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ وہ ٹرمپٹ رسالہ امریکہ سے چھپنے والا پروٹیسٹنٹس کا رسالہ ہے جو کہہ رہا ہے. پھر انہوں نے کوسوو کے اندر کروایا, اور پھر وہ وہاں پر پیس فورس کی حیثیت سے آ گئے, اب وہ میسیڈونیا میں کروا رہے ہیں اور وہاں داخل ہو گئے ہیں. اگلا قدم ان کا سائپرس ہوگا, سائپرس میں ترکوں کو اور وہ گریس کو لڑائیں گے اور وہاں آ جائیں گے, وہاں سے ایک سلانگ لگائیں گے اور یہ فلسطین میں پہنچیں گے, اور یہ وہاں پر ایک رومن امپائر, اپنی پرانی رومن امپائر کی طرح کی رومن کیتھولک ریاست قائم کرنا چاہتے. تو وہاں امریکہ کے عیسائیوں میں بھی کوئی ایک طبقہ نہیں ہے, کیتھولکس بھی ہیں, کیتھولکس زیادہ نہیں ہیں ہمدرد, لیکن اب تابع ہو چکے ہیں. اسحاق ریبین نے جب یہ پیس ٹاک شروع ہوئی تھی, آپ کو یاد ہوگا شاید کہ جب وہ آیا تھا واشنگٹن سے واپس فلسطین اسرائیل, تو پہلے روم میں رکا فار این آڈینس ود دی پوپ, اور پوپ کو اس نے ایک مرتبان سا پیش کیا تھا, حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے کا مرتبان, اور کہا تھا دیکھیے 3000 برس تک ہم نے اس کی حفاظت کی ہے, اب یہ میں آپ کے حوالے کر رہا ہوں.
اس کے بعد سے پوپ جو ہے بالکل رام ہو گیا اور وہ عیسائیوں کے ساتھ اور یہودیوں کے ساتھ ان کا پورا وعدہ ہو. اب پورا عیسائی ورلڈ جو ہے ویسے تو مجموعی یہودیوں کے شکنجے میں ہے. البتہ ان کے اندر بھی جھگڑے ہیں. جو وہاں پر وائٹ کرسچن ملیشیاز ہیں وہ ایکسٹریمسٹ ہیں کیتھولکس. ان کے نزدیک دشمن نمبر ایک یہودی, دشمن نمبر دو مسلمان, دشمن نمبر تین جو یورپ میں کالے ہیں افرو امریکن, چاہے وہ عیسائی ہو گئے ہوں کوئی بھی ہو, یہ تین دشمن ہیں جن سے انہوں نے کلینز کرنا ہے, صاف کرنا ہے ان کے خیال کے مطابق امریکہ کی سوسائٹی کو. اولا یہود, پھر مسلمان, اور پھر یہ جو کالے. لیکن دوسری طرف پروٹیسٹنٹس کے اندر ایکسٹریمسٹ وہ ہیں جنہیں کہا جا رہا ہے یہ کرسچین زائنسٹس ہیں, یہ اسرائیل کے اسرائیل سے بڑھ کر سپورٹرز ہیں. بہرحال یہ اب جنگ ہوگی, اس کا نتیجہ کیا نکلے گا یہ تو اللہ ہی جانتا ہے.